देखिए मेरा तो मैं दोनों कैंप्स को डे फर्स्ट से विज़िट करती रही हूँ। दोनों कैंप से मैंने जी सवाल भी बहुत बारहा बार किया। जमाल रसानी जो साबिक वज़ीर हैं बलूचिस्तान के, रियासत की नाकामी है। आप रियासत से जी सवाल कर सकते हैं कि जी दौरा मेहार क्यों था, आपने क्यों रवा रखा। आप अगर कहते हैं कि ये रियासत के ख़िलाफ़ हैं तो आपको फिर एविडेंस भी दिखाने चाहिए कि भाई ये रियासत के ख़िलाफ़ है तो ये चीज़ है। देखिए रियासत के ख़िलाफ़ जो चीज़ है तो डेफिनेटली ना आप उसको सपोर्ट करेंगे ना मैं सपोर्ट करूँगी। यहाँ पे बैठे हुए अगर 300 लोगों में से 10 भी लोगों का इशू अगर जेन्युइन है तो वो इशू तो है। जी नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं 2 महीने पहले महारंग बलोच साहिब बलोच, हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारे बुज़ुर्ग यहाँ पर आए थे और तकरीबन 2 मंथ उन्होंने यहाँ पर गुजारे। मेरे साथ किरण खान साहिबा मौजूद हैं, एज ए जर्नलिस्ट काम करती हैं। हम जानना चाहते हैं कि एज ऑब्जर्वर उन्होंने क्या पाया यहाँ पर और क्या फीलिंग है इनकी, क्या कहती हैं आप? जी देखिए एज अ जर्नलिस्ट आप अनबायस्ड रहते हुए बयान करें। आपको इख्तिलाफात हो सकते हैं, यहाँ पे जो लीड कर रहे थे उनसे हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो रियासत का जो रवैया था लोगों के साथ वो उस तरह से नहीं था। जब 21 दिसंबर की रात को दिसंबर की ठठरती रातों में यख बस्ता सर्दी में वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जाना औरतों और बच्चों पर, वो सरासर गलत था, वो नहीं होना चाहिए था रियासत की जानिब से। तो कुछ इक़दामात रियासत की जानिब से भी ऐसे उठाए गए हैं कि जो इस कैम्प को बूस्ट देने में उनका बड़ा एलिमेंट है। आप अगर कहते हैं कि ये लोग अगर दहशतगर्द हैं जो कि मफरूज़ा है, मफरूज़े की बिना पर आप किसी को डिक्लेयर नहीं कर सकते। सबूत पेश करें आप, अगर आपको लगता है कि ये लोग जहाँ पे इस कैम्प में जो बैठे हुए लोग थे तो हैं तो होना चाहिए। उसकी फिर इंक्वायरी सीरियस नोट पे होनी चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि जो जहाँ पर लोग हैं आया वो आप जब कहते हैं कि वो BLA BLF का हिस्सा है, आपके पास एविडेंस है, प्रूफ है, तो फिर वो लोग यहाँ पर कैसे पहुँच गए। उसके लिए फिर रियासत हमारी नाकाम है, हमारे इदारे नाकाम हैं। ये उनकी नाकामी है कि जहाँ पर जो बैठे हुए लोग हैं वो फिर जहाँ तक पहुँच के, पहली बात है। और दूसरी बात है ऐसा अगर नहीं है तो फिर जो जेन्युइन इश्यूज़ थे इनके, उसके लिए इनके साथ मुज़ाकरात क्यों नहीं किए गए। कमेटी बनाई गई, मुज़ाकरात शुरू किए गए, लेकिन वो बेनतीजा रहे। आज अगर ये लोग, माएँ बहनें बेटियाँ 1 महीना इस यख बस्ता सर्दी में खुले आसमां के नीचे गुजार के जा रहे हैं तो ये क्या लेके जा रहे हैं। वफाक से क्या, वफाक ने इनको क्या दिया। इंसाफ मांगने आए थे आपके इंसाफ के इदारों से, आप समझती हैं मायूसी में इजाफा हुआ है अभी, यानी कि 1 महीना हम मेहमान नवाजी नहीं कर सके। बिल्कुल देखिए नहीं, जहाँ तक पर्सनल और इंडिविजुअली बेस की बात की जाए तो लोगों ने बहुत साथ दिया। अगर वो आप यहाँ के कैंप के बिल्कुल सिविल पब्लिक की जानिब से, लोगों की जानिब से इनको प्यार भी दिया गया। लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ आके इनसे इज़हार यकजहती करते थे। मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अपने इदारों से सवाल कर रही हूँ। मुझे यहाँ के लोगों ने इनको प्रोटेक्ट किया, प्यार दिया। हुकूमत ने भी ठीक है, उस इंसिडेंट के बाद इनकी सिक्योरिटी, इनको बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी दी गई, चारों तरफ से कॉटन ऑफ किया गया था ताकि कोई किसी फिर हमने देखा कि कल जो थ्रेड्स मिले उसके बाद यहाँ के लोगों को भी थोड़ा सा ज़्यादा क्यूरियस पैदा हुई कि नहीं, ये मेरे ख्याल से राइट टाइम नहीं है अपने लोगों की जानों को मज़ीद उसमें जोखम में डालना और उसमें इजाफा करना और एक नए मिसाइल की तरफ मुड़ जाएगा। ऑलरेडी पाकिस्तान बहुत सारे मिसाइल से 2-4 है। तो जो बलोच मिसिंग पर्सन है वो तो इशू है ही है, जेन्युइन भी है, लेकिन जब हम उसको BLA BLF के साथ करते तो वहाँ पे सवाल पैदा होता है कि BLA BLF को हम काउंटर क्यों नहीं कर पाए, क्यों डे बाय डे वो स्ट्रॉन्गर होती जा रही है और जो हमारे इदारे हैं वो उसको काउंटर नहीं कर पा रहे। जी किरण खान साहिबा, जैसे आपने बात की है थ्रेट की, आप क्या समझती हैं ये जो हमारे बलूचिस्तान के आए हुए हमारे मेहमान हैं, ये थ्रेट्स की वजह से जा रहे हैं या खुद साख्ता तौर पर इन्होंने इरादा कर लिया कि अब हमें जाना चाहिए क्योंकि हमारी आवाज़ यहाँ पर नहीं सुनी जा रही, क्या वजह समझती हैं आप? देखिए इसमें दोनों एलिमेंट्स हैं। खुद साख्ता तौर पर जब 1-2 महीने किसी भी तहरीक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, 60 दिन इन लोगों ने एक तहरीक को दिए और 30 दिन जो इस्लामाबाद की यख बस्ता सर्दी है वो आप भी अगर जहाँ पे रहने वाले तो आपको पता है कि जहाँ पे कितनी ठंड पड़ रही थी, जालिम सर्दी में। तो देखिए कोई खुद से तो फैसला नहीं कर लेता ना। डेफिनेटली जब आप नाउमीद होते हैं, जब आप अपनी चीज़ों में कामयाब नहीं होते तो फिर आप डिसाइड करते हैं और फिर कहीं ना कहीं थ्रेट्स तो हैं। पाकिस्तान पूरे की बात की जाए, बलूचिस्तान और KP में तो हालात हमारे सामने हैं। जब आपका मुल्क इलेक्शंस की तरफ जा रहा है, बहुत सारे मिसाइल 2-4 हैं, मुश्किल हालात हैं। ईरान के साथ जो भी स्ट्राइक हुई वो आपके सामने थी। फिर आप एक ऐसी कंट्री का हिस्सा हैं जिसके सारे नेबर्स की जानिब टेंशन ही टेंशन है। तो
ایسے میں اپنے لوگوں کو میرے خیال سے مشکل میں ڈالنا وہ غلط فیصلہ ہوتا، لیکن جو فیصلہ کیا گیا ہے وہ ٹھیک فیصلہ ہے. صرف اور صرف جہاں پہ جو تھوڑی سی بات ہے وہ ریاست کے اوپر ہے، حکومت کی جانب سے حکمرانوں کے اوپر ہے کہ جب عوامی نمائندے آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں، آپ جب الیکشنز آتے ہیں، آپ لوگوں میں جاتے ہیں، تو یہاں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے، آپ لوگ کوئی بھی بڑا حکمران بات کریں، میں کسی ایک کا اسپیسیفک نہیں کہتی، وہ لوگ کیوں نہیں آئے؟ اچھا تھا برا تھا، یہ فیصلہ تو حکومت نے کرنا تھا، اداروں نے کرنا تھا، وہ بات کی بات تھی، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو آ کے ان کے سروں پہ ہاتھ تو رکھنے چاہیے تھے، آپ کو ان کو پیار تو دینا چاہیے تھا، یہ تو شو کروانا چاہیے تھا کہ بھائی آپ لوگ آئے ہیں، آپ پاکستان کا حصہ ہیں، موسٹ ویلکم، آپ بیٹھیں، اب مانا نہ مانا مذاکرات ہونا وہ بات کی بات تھی. یعنی کہ آپ وہ ریاست سمجھتی کی ہے کہ جو ہماری جمہوری پارٹیاں ہیں وہ سب پارٹیوں سے آنا چاہیے تھا، آنا چاہیے تھا، بالکل آنا چاہیے تھا. دیکھیے آواز بننا چاہیے تھا. آپ جب ان کی آواز بنتے نا تو ان کے اندر بھی ہوتا کہ بھائی ٹھیک ہے، ریاست ابھی شاید اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ہمیں انصاف دلا پائے، لیکن کل کو جب یہ نمائندے منتخب ہو کے آئیں گے، کیونکہ الیکشن میں صرف چند دن باقی رہ گئے، تو آپ ان کو ایک ہوپ دے سکتے تھے نا. آپ نے تو ان کی ہوپ امیدیں توڑ دی. اب جیسے کل کا بیان لے لیں کہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم جہاں سے نفرتیں لے کے جا رہے ہیں، تو یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے نا. آپ کو تو ایز اے نیشن دیکھیے پاکستان ہے، سب ہے، پاکستان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اگر پاکستان نہیں ہے تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے، چاہے یہ لوگ ہیں، آپ ہیں، میں ہوں یا کوئی تیسرا اور بندہ ہے. تو پہلے تو ہمیں اپنے پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، پاکستان کی عوام کے لیے سوچنا چاہیے، اور جہاں تک ان کے مطالبات ہیں جو آپ کو لگتا تھا کہ ان کے جینوئن بیسڈ ہیں، آپ کو ان کو کنسیڈر کرنا چاہیے تھا. نہیں تھے تو ان کے سامنے ایویڈنس رکھنے چاہیے تھے کہ بھائی جہاں پہ آپ لوگ غلط ہیں. بات اور پوچھنا چاہتا ہوں، سعد لسانی صاحب بھی یہاں پر احتجاج کیمپ لگایا جب سے یہ لوگ آئے ہیں، تو آپ ان دونوں کیمپس میں کیا ڈفرنٹ دیکھتی ہیں؟ دیکھیے میں دونوں کیمپس کو ڈے فرسٹ سے وزٹ کرتی رہی ہوں. دونوں کیمپ سے میں نے جس سوال بھی بہت بارہا بار کیا، جمال رسانی جو سابق وزیر ہیں بلوچستان کے، ان سے بھی یہ سوال کیا. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوز شہدا کو لے کے ہے، جو یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ شہدا کی بات نہیں کرتے، اور یہ لوگ جو لاپتہ، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو ریڈی ہیں، ہم مانتے ہیں کہ جو بلوچستان کے لاپتہ افراد ہیں ان کا مسئلہ ہے، جبری گمشدگی کو بھی ہم سمجھتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ جو لوگ ہیں اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے جس طریقے سے آئے ہیں یا لائے گئے ہیں وہ طریقہ کار غلط ہے. مجھے لگتا ہے کہ دونوں کو ایک ساتھ بیٹھ کے اگر شاید آتے تو ان دونوں کی ایک جو کلیکٹیو ایفرٹ ہوتی تھی، ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے جو یہاں پر کچھ میل کے فاصلے پر بیٹھے ہوئے حکمران ہیں ان کے کانوں پہ کوئی آواز جو ہے پہنچا سکے. ایسے تو دیکھیں ابھی تک ان کی طرف بھی مذاکرات کے لیے وہ لوگ نہیں آئے، شاید آج اور کل میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہاں پہ شاید ڈیلیگیشن کے ان کو سپورٹنگ ہے، وی آئی احتجاج ہے ان کا، جمال رسانی صاحب کا وی آئی احتجاج ہے. نہیں یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے نا، یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ نے خود دیکھا، کیا دیکھا؟ دیکھیں وہ کیمپس تو دونوں ایک جیسے ہیں، کیمپس دونوں ٹھیک ہے. آپ اپنی اگر آپ کے پاس اپنے کو اللہ نے دیا ہوا ہے تو آپ اپنے لوگوں کو دے رہے ہیں، وہ الگ بات ہے. جہاں پر ٹھیک ہے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تھوڑا سا زیادہ بیک گراؤنڈ ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے اس حوالے سے یہ لوگ ویک تھے، جی کمزور تھے. وہاں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے آئے ہیں، اور جو ہے وہاں پر کیونکہ وہ خود ایک وزیر بھی رہے ہیں، ان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ بھی اس طریقے سے کہیں نہ کہیں، لیکن وہ صرف بات کر رہے ہیں کہ جو شہدا ہے ان کی فیملیز کے لیے کوٹا رکھا جائے، جو کہ غلط میرے خیال سے. وہ جو ان کا کاز ہے وہ کہیں غلط نہیں ہے، ٹائمنگ شاید غلط ہو سکتی ہے ان کے آنے کی، جس ٹائم پہ وہ آئے ادھر بیٹھے وہ غلط ہو سکتی ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ ہم شاید ان سے پہلے جہاں پر پریس کلب کے اندر ہی کانفرنس کر کے گئے تھے اور ہم نے کہا تھا کہ ہم شہدا کو اگر انصاف نہیں ملتا تو ہم آئیں گے، لیکن وہ کہتے ہیں اس سے پہلے یہ لوگ آ گئے. ٹھیک ہے وہ ہم اس چیز میں نہیں پڑھتے، لیکن ان کا جو کاز ہے مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں دیکھیں شہدا کی فیملیز کو رسپیکٹ تو دینی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ آپ ان کو کوٹا دیں، آپ ان کے بچوں کو ایجوکیشن دیں، وہ ڈیمانڈس تو غلط نہیں ہے. وہ میں ان کے لیے بھی وہی کہوں گی، ان کے جہاں پر جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں جن کے مسنگ پرسنس ہیں یا کچھ، ان کے لیے بھی وہی ڈیمانڈس ہونی چاہیے. وہاں پہ شاید وہ لوگ غلطی کر رہے ہیں کہ وہ صرف وہاں کی ڈیمانڈ کریں، ان بچوں کے لیے ڈیمانڈ نہیں کریں. میڈیا بھی یہاں پر انہوں نے اس طرح کوریج نہیں دی، آپ یہ بھی سمجھتی ہیں، تھوڑا بہت فیل کرتی ہیں؟ بالکل سم ہاؤ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیز ہے، آپ اس کو کہیں پہ جسٹیفائی نہیں کر سکتے شاید. یہ تو ریاست کی ناکامی ہے. آپ ریاست سے یہ سوال کر سکتے ہیں کہ یہ دورہ مہار کیوں تھا، آپ نے کیوں رواں رکھا. آپ اگر کہتے ہیں کہ یہ ریاست کے خلاف ہیں تو آپ کو پھر ایویڈنس بھی دکھانے چاہیے کہ بھائی یہ ریاست کے خلاف ہیں تو یہ چیز ہے. دیکھیں ریاست کے خلاف جو چیز ہے تو ڈیفینیٹلی نہ آپ اس کو سپورٹ کریں گے نہ میں سپورٹ کروں گی. یہاں پہ بیٹھے ہوئے اگر 300 لوگوں میں سے 10 بھی لوگوں کا ایشو اگر جینوئن ہے تو وہ ایشو تو ہے. بہت شکریہ میم، تھینک یو سو مچ.